تمام حمد خدا کے لیے اور درود محمد و آل محمد پر علی بن ابراہیم کمی کتاب عجائب الاحکام امیر المومنین علیہ السلام میں اپنے باپ سے روایت نقل کرتے ہیں کہ دو لوگ امیر المومنین علیہ السلام کے پاس ایک مقدمہ لے کر آئے وہ دونوں آدمی ایک کنیس کے مالک ہونے کا دعویٰ کر رہے تھے ان دونوں نے حرمت کے باوجود جہالت کی وجہ سے اس کنیز سے اجتماعی زیادتی کی اور وہ کنیز حاملہ ہو گئی وضع حمل کے بعد بچہ پیدا ہوا یہ دونوں اس بچے کو اپنی طرف نسبت دے رہے تھے آخرکار یہ معاملہ امیر المومنین علی علیہ السلام کے پاس پیش کیا گیا جناب امیر علیہ السلام نے اس لڑکے کا قرآن ڈالا لیکن قرآن ان دونوں آدمیوں میں سے ایک کے نام نکلا سید الصادقین علی علیہ السلام نے اس بچے کو اس شخص کے ساتھ ملحق کر دیا جس کے نام پرا نکلا تھا اور اس شخص کو حکم دیا کہ وہ بچے کی آدھی قیمت اپنے دوسرے حصے دار کو ادا کرے اس لیے کہ اگر یہ بچہ غلام ہوتا تو تو کچھ قیمت رکھتا چونکہ اب یہ ایک آزاد انسان ہے لہٰذا اسی طرح اس کی قیمت لگائی جائے اور نصف قیمت صاحب پسر اپنے شریک کو دے آپ علیہ السلام نے فرمایا اگر میں جانتا کہ تم نے اتمام حجت کے بعد اس پر عمل کیا ہے یعنی حرمت کا علم رکھتے ہوئے جان بوجھ کر اس پر عمل کیا ہے تو میں تمہاری سزا میں سختی کرتا مولا کائنات علیہ علیہ کا یہ فیصلہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تصدیق فرمائی اور خدائے واحد لا شریک کا شکر ادا کیا اور فرمایا تمام طریفیں اس اللہ کے لیے ہیں کہ جس نے میری اہل بیت علیہ السلام میں سے ایک شخص کو منتخب کیا ہے کہ وہ فیصلہ کرتے وقت سنت داؤد علیہ السلام پر فیصلہ کرے سنت داؤد علیہ السلام کے فیصلے سے مراد الہام کے ساتھ فیصلہ کرنا ہے جناب امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یمن بھیجنے کا ارادہ فرمایا تو میں نے بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کی یا رسول اللہ آپ مجھے لوگوں کے درمیان قضاوت کے لیے بھیج رہے ہیں کہ ان کو حلال و حرام اور قرآن پر عمل کرنے کی تلقین کروں اور ان کے درمیان حکومت کروں حالانکہ میں ابھی جوان ہوں میں ان فیصلوں کے بارے میں علم و دانش نہیں رکھتا سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا علی میرے نزدیک آئیں ولی المومنین علی علیہ السلام رسولِ خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو اپنے سینے سے لگایا بروایت روایت دیگر جناب امیر علیہ السلام کے سینے پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا خدا علی کے دل کو ہدایت اور رہنمائی عطا فرما اور ان کی زبان کو ثابت رہا خلیفہ رسول جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں میں نے اس کے بعد لوگوں کے درمیان جو بھی فیصلہ کیا ہے اس میں کبھی شک نہیں کیا